ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج اس نشست میں ہم آپ کی خدمت میں عظمت قرآن کے موضوع پر گفتگو کرنا چاہتے ہیں قرآن حکیم اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے اور قیامت تک ہر تحریف اور تبدیل سے پاک رہنے والی کتاب ہے لفظ قرآن عربی کے ایک لفظ کارآ سے بنا ہے علامہ زجاج نے کارآ کا مطلب بتایا ہے کارا آ جمع کارا مطلب ہوتا ہے جمع کرنا جب بولا جاتا ہے کارآ تو مطلب سمجھا جاتا ہے جمع یعنی اس نے جمع کیا اور اسی سے کارات الحوض آتا ہے حوض خالی ہو اور اس کے اندر پانی ڈال دیا جائے اور حوض بھر جائے تو کہتے ہیں کارعت الحوضہ میں نے حوض کو بھر دیا لفظ قرآن لفظ کارآ سے اس وجہ سے بنا ہے جو جمع کے معنی میں ہے کہ قرآن میں قرآن حکیم میں پچھلی کتابوں کے سارے کے سارے مضامین جمع ہیں بلکہ یوں کہیے کہ علم الاولین اور آخرین کا اجتماع اس کتاب میں ہے بالفاظ با دیگر اس کتاب میں اولین اور آخرین کا علم بند ہے دلیل دلیل یہ حدیث پاک وان عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ قول من اراد العلم الْقُرْآنَ فَإِنَّ فِيهِ عِلْمَ الْأَوَّلِينَ وَالْآخِرِينَ و التبرانی رواطبرانی الموجم القبیر علامہ تبرانی رحمه اللہ اس حدیث کو موجم القبیر کے اندر اسی طریقے سے لائے ہیں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو آدمی علم کا ارادہ کرے یعنی جس کو علم چاہیے کہ میں زیادہ سے زیادہ علم حاصل کروں تو اس کا ایک ہی طریقہ ہے فل القرآن وہ قرآن حکیم پر تدبر کرے فل یوسبر القرآن فلیہ تدبر القرآن قرآن حکیم پر تدبر کرے قرآن حکیم پر تدبر کرنے پر اس کو کیا حاصل ہوگا بتایا گیا فعین الاولین والآخرین اس کتاب میں یعنی قرآن میں اولین اور آخرین کا علم جمع کر دیا گیا ہے تو اگر کسی شخص کو اولین اور آخرین کا علم حاصل کرنا مقصود ہو تو وہ قرآن حکیم پر تدبر کرے یہ حدیث پاک قرآن حکیم کے لغوی معنی سے بالکل مطابقت رکھتی ہے اس بارے میں یہ عرض کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جتنے انبیاء کرام آئے ان کو بھی معجزے دیے گئے تھے مگر وہ سارے کے سارے معجزے عملی معجزے تھے اور ناظرین کرام آپ کو معلوم ہے کہ عامل جب تک دنیا میں رہتا ہے تب تک اس کا عمل رہتا ہے اور جیسے ہی وہ اس دنیا سے چلا جاتا ہے اس کا عمل ختم ہو جاتا ہے لیکن عالم جب تک دنیا میں رہتا ہے تب تک علم رہتا ہی ہے اس کے مرنے کے بعد بھی اس کا علم باقی رہتا ہے عامل کے اس دنیا سے جانے کے بعد اس کا عمل ختم لیکن عالم کے اس دنیا سے جانے کے بعد اس کا علم ختم نہیں ہوتا بلکہ وہ باقی رہتا ہے اللہ تبارک و تعالی نے اپنے آخری رسول جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت سارے عملی معجزے بھی دیے مگر سب سے بڑا معجزہ علمی معجزہ قرآن کی شکل میں آپ کو دیا گیا معجزے کا مطلب ہوتا ہے آجز کر دینے والی چیز یعنی تمام کے تمام انسان اور جنات مل کر کے اگر اس کتاب کی نظیر لانا چاہیں اس کتاب جیسی کتاب بنا کر پیش کرنا چاہیں تو اس پر وہ قادر نہیں ہو سکتے اور بار بار ان کو چیلنج بھی دیا گیا ہے سورہ بنی اسرائیل کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ایک چیلنج اس طرح سے پیش کیا کہ قل لا بمثل القران بمثله ولو بعضهم لبعض اپ کہہ دیجئے کہ اگر سارے کے سارے انسان اور جنات ایک جگہ جمع ہو جائیں اور کوشش یہ کریں کہ قرآن جیسی کوئی کتاب بنا لائیں تو لا نبی بمثله قرآن کے مثل کوئی کتاب نہیں لا سکتے وَقان اباظم لباس ظہیر اگر اگرچہ ان میں سے بعض بعض کا سپورٹر بن جائے بات کا معاون بن جائے بات کا مددگار بن جائے بات کا حامی اور ناصر بن جائے تو ایک دوسرے کی معاونت کرنے کے بعد بھی قرآن حکیم جیسی کتاب بنانا مستحیلات میں سے ہے نا میں سے تو ایک جگہ تو پورے قرآن کا مثل لانے کا چیلنج دیا گیا کہ اگر تم سچے ہو اور یہ کہتے ہو کہ یہ اللہ کا کلام نہیں ہے بلکہ محمد کا کلام ہے صلی اللہ علیہ وسلم تو تم اسی طریقے کی کوئی کتاب بنا کر کے پیش کر دو اس کے بعد ایک جگہ اور دوسرے انداز سے چیلنج دیا گیا سورہ ہود کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ تم لوگ یہ کہتے ہو کہ یہ گڑھی ہوئی باتیں ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طرف سے یہ باتیں گڑھ لی ہیں تو ایسا کرو ہم یقولون ہمارا فاتو متلی اسی طریقے کی دس صورتیں گڑھ کر کے لے آؤ نہ پورا قرآن پیش کر سکے نہ دس صورتیں پیش کر سکے تیسرا چیلنج یہ آیا کہ چلو پورے قرآن کی نظیر نہیں لا سکتے دس صورتیں بنا کر نہیں لا سکتے چلو ایک ہی صورت بنا کر دکھا دو سورہ بقرہ کے اندر اللہ تبارک نے شاید فرمایا فاتو بسور اس طریقے کی قرآن جیسی قرآن میں موجود کسی ایک سورہ کی نظیر لے کر کے آ جاؤ ایک سورہ کی مثل لے کر کے آ جاؤ ایک سورت بنا کر کے لے آؤ اس کے بعد یہ چیلنج دیا گیا سورہ تور کے اندر فلیات بح حدیث مثل ہی ان قانو صادقین یہ پورا قرآن نہیں بنا سکتے دس صورتیں بنا کر نہیں لا سکتے ایک صورت بنا کر نہیں لا سکتے چلو ہم چیلنج کرتے ہیں ایک سینٹینس بنا کر کے دکھا دیں فلیات و حدیث کا مطلب ہوتا سنٹینس جملہ پورے قرآن کی نظیر نہیں لا سکتے دس صورتیں بنا کر نہیں دکھا سکتے یہاں تک کہ ایک صورت بھی بنا کر نہیں لا سکتے اب ہمارا چیلنج یہ ہے کہ یہ ایک سنٹینس ایک جملہ قرآن حکیم جیسا بنا کر بتا دیں یہ چاروں چیلنجز آج تک برقرار ہیں نہ تو کوئی قرآن حکیم جیسی کوئی کتاب پیش کر سکا نہ دس صورتیں بنا سکا نہ ایک صورت لا سکا نہ ایک جملہ بنا سکا تو ثابت یہ ہوا کہ قرآن حکیم معجزہ ہے اس کی نظیر لانا نہ ممکنات میں سے کوئی اس کی نظیر نہیں لا سکتا اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک علمی معجزہ ہے جو قیامت تک قائم رہے گا اور یہ دنیا کی واحد کتاب ہے جس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تبارک و تعالیٰ نے لی ہے سورہ ہجر کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اشاعت فرمایا ہم نے قرآن کو نازل کیا اور ہم اس کی حفاظت کی ذمہ داری لیتے ہیں یہی وجہ ہے کہ آج تک اس کتاب کے اندر کسی قسم کی کوئی تبدیلی نہیں ہو سکی ہے لوگوں نے اس کے اندر تبدیلیاں تحریفات کرنے کی کوشش کی لیکن اپنی اس سید نامشکور کے اندر وہ کامیاب نہیں ہو سکے اللہ نے بالکل صحیح ارشاد فرمایا اور اس سے سچا کون ہو سکتا ہے کہ لاتِل ولا من خلفی تنزیل من حکیم الحمید ارے قرآن حکیم تو میری ایسی کتاب ہے کہ باطل نہ تو اس کے آگے سے داخل ہو سکتا ہے نہ باطل اس کے پیچھے سے داخل ہو سکتا ہے اس لیے کہ یہ ایک حکمت والے کی طرف سے اور قابل تعریف ذات کی طرف سے نازل کیا ہوا ہے تو یہ محفوظ اس وجہ سے ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کتاب کی حفاظت کی ذمہ داری خود لی ہے اور ذمہ داری بھی بڑی عجیب و غریب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جب کوئی آیت اترتی کوئی سورہ اترتی تو آپ اس کو یاد کرنے کے لیے زبان کو جلدی جلدی حرکت دیتے سور قیامہ میں آپ کو اس حرکت سے روک دیا گیا فرمایا گیا لرک لسان کلتا جلا بھی ان علین جما ہو و قَرَانَهُ فیدہ قرآن قرآن ان علینا بیانہ اے ہمارے رسول آپ پر جب قرآن اترے تو آپ اپنی زبان کو جلدی جلدی حرکت اس وجہ سے نہ دیں تاکہ آپ جلدی سے اس کو یاد کر لیں کیوں ان جمع ہو قرآن اس لیے کہ قرآن کا جمع کرنا یہ ہماری ذمہ ہے یہ ہماری ذمہ داری ہے ناظرین کرام یہاں جمع کا لفظ استعمال فرمایا گیا جمع دو طریقے کا ہوتا ہے ایک جمع فی القلب ایک جمع القرطاس دل میں جمع کرنا اور کاغذ میں جمع کرنا سینوں میں جمع کرنا سفینوں میں جمع کرنا اور اللہ تبارک و تعالی نے قرآن حکیم کی حفاظت کی ذمہ داری اس طرح پوری فرمائی کہ اس کلام کو لوگوں کے سینوں میں بھی جمع کر دیا اور سفینوں بھی, بھی جمع کر دیا آج ہر گلی کے اندر کوئی نہ کوئی قرآن حکیم کا حافظ آپ کو مل جائے گا سات سات سال کے بچے چھ چھ سال کے بچے قرآن حکیم کے حافظ بن جاتے ہیں یہ اس قرآن حکیم کا اعجاز ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے جمع فی القلب اور قرآن حکیم کی حفاظت کی ذمہ داری کی ایک شاندار اور اعلیٰ قسم کی مثال ہے تو ایک ہے جمع فی القلب دلوں کے اندر جمع کر دینا دل کے اندر جمع کر دینا اور ایک ہے کاغذ کے اندر جمع کر دینا جیسے جیسے قرآن اترتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پڑھے لکھے لوگوں کو جن کو کاتبین وحی کہا جاتا ہے جن کی تعداد کل بیالیس ہے کیا اور کچھ زیادہ ہو سکتی ہے ان میں سے جو کوئی موجود ہوتا اس کو آپ اپنے پاس بلاتے اور جو کچھ اللہ کی طرف سے نازل ہوتا قرآن کی شکل میں آپ اسے لکھا دیتے اس طریقے سے قرآن سفینوں میں محفوظ ہوتا گیا ایک طرف قرآن سینوں میں محفوظ ہوتا گیا دوسری طرف سفینوں میں محفوظ ہوتا گیا اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے گئے تو بیس سے زائد افراد ایسے تھے جن کو قرآن حکیم پورا کا پورا بر زبان یاد تھا جن میں ایک خاتون بھی تھیں ناظرین اکرام یہاں وقت ہو گیا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا جلد ہی آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عظمت قرآن کے موضوع پر گفتگو جاری ہے اب تک ہم نے یہ بتایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کتاب کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے اور اس طرح کہ اس کو سینوں میں بھی جمع کر دیا اور سفینوں بھی بھی جمع کر دیا حفاظت کا ایک طریقہ تو یہ ہوا جس کو ان عَلَيْنَا جَمْعَهُ سے ظاہر کیا گیا اس کے بعد کہا گیا وقرآنا اس کتاب کو ہم سینوں میں اور سفینوں میں تو جمع کریں گے ہی لیکن ساتھ ساتھ اس کو پڑھوائیں گے بھی پڑھانے کی بھی ذمہ داری ہمارے اوپر ہے کیونکہ ناظرین کرام کوئی کتاب اگر لکھ دی جائے لیکن لوگ اسے پڑھیں نا تو کتاب کے نزول کا مقصد فوت ہو جاتا ہے تو جمع کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ذمہ داری بھی لی کہ میں اس کتاب کو پڑھواؤں گا بھی اور آج دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب اگر کوئی ہے تو یہ قرآن حکیم ہے اس طرح قرآن حکیم کی ذمہ داری کا یہ انداز بھی اس آیت کریمہ میں بیان کر دیا گیا ان نہ جمع ہوا قرآن فیدہ کرانا فتب قرآرا اور ناظرین کرام کتاب لکھ دی جائے لوگ پڑھیں لیکن اس کو سمجھیں نا تو بھی کتاب ضائع ہو جاتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حفاظت کی ذمہ داری اس طریقے سے بھی لی کہ ایک طرف ہم اس کو جمع کریں گے پڑھوائیں گے ساتھ ساتھ اس کی وضاحت بھی کروائیں گے تاکہ لوگ پڑھنے کے ساتھ ساتھ اس کو سمجھیں اس لیے کہ کوئی کتاب پڑھی جائے مگر سمجھی نہ جائے تو کتاب کے نزول کا مقصد اس صورت میں بھی فوت ہو جاتا ہے تین طریقے کی یہ ذمہ داری اللہ تبارک و تعالی نے لی جمع بھی کروایا قرآن کو پڑھوایا بھی اور اس کی تفسیر بھی کروائی اور دنیا میں سب سے زیادہ جس کتاب کی تشریح اور توضیح ہوئی ہے وہ یہی قرآن حکیم ہے دنیا کی کوئی کتاب ایسی نہیں ہے جس کی تشریح اور جس کی توضیح اس کتاب سے زیادہ کی گئی ہو اور یہ فُمَّ ان علینا بیانہ کی تفسیر ہے ناظرین کرام اب ہم آگے بڑھتے ہیں اور آپ کے سامنے یہ بات رکھتے ہیں کہ اللہ تبارک مطالعہ نے کس طریقے سے سفینوں میں جمع کرایا اس لیے کہ اس وقت کاغذ کی بہتات تو تھی نہیں تو پتھر کی باریک سیلوں کے اوپر قرآن کو لکھوایا گیا بکری کے شانوں کی ہڈیوں کے اوپر قرآن حکم کو لکھوایا گیا کھجور کی ٹہنیوں کے اوپر قرآن حکیم کو لکھوایا گیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قرآن حکیم پورا کا پورا لکھ لیا گیا تھا لیکن ناظرین کرام اس کی ایک ایک صورت اس کے مختلف نسخے مختلف لوگوں کے پاس تھے اس کو ایک جگہ جمع کر کے ایک دھاگے سے اس کی شیرازہ بندی نہیں کی گئی تھی مابین دفتن اس کو جمع نہیں کیا گیا تھا حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ آیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد اور جنگ یمامہ میں جب بہت سارے قرآن کے حفاظ شہید ہوئے صحاب کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کو یہ اندیشہ ہوا کہ اگر اسی طریقے سے قرآن کے حافظین شہید ہوتے رہے تو کہیں قرآن ضائع نہ ہو جائے لہذا قرآن حکیم کو مابین دفتن جمع کر دیا جائے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ضید میں ثابت کو بلایا اور کہا کہ یہ کام میں تمہیں سونپتا ہوں قرآن کو مابین دفتن جمع کر دو تھوڑے سے پسو پیش کے بعد قرآن حکیم کے اوپر کام شروع ہو گیا اور اس کو مابیند فتح جمع کر کے ایک دھاگے سے اس کی شیرادہ بندی کر دی گئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پورا قرآن لکھا جا چکا تھا لیکن ایک جگہ جمع نہیں کیا گیا تھا وہ کام حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ہوا اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں جب لہجوں میں اور قرآن حکیم کے پڑھنے کے طرز میں اختلاف ہوا تو انہوں نے ایک قیرات کے اوپر یعنی قریش کی قیرات کے اوپر لوگوں کو جمع کر دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پہلے پیش نظر رکھیں تاکہ بات اچھی طرح واضح ہو جائے حدیث اس طرح وان عبی بن کابن رضی اللہ تعالی عنہ قال لقی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جبرائیل فقال یا جبرائیل انی بعثت الى ايلا امیین منهم العجوز ان الترمذي في ابواب فضائل رجولان حضرت امام الترمذي رحمه الله اس حدیث کو ابواب فضائل قرآن کے اندر لائیں راوی مشہور قاری قرآن حضرت اب ابن کاب ہے حضرت اب ابن کاب رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ وسلم کے پاس تشریف لائے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل سے کہا کہ یا جبرائیل اے جبرائیل تم کو تو معلوم ہے انی بوئستو الا امت امیین میں ایسی امت کی طرف بھیجا گیا ہوں جو پڑھی لکھی نہیں ہے ناظرین کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی امی تھے اللہ تبارک وتعالى نے ایک آیت کریمہ کے اندر آپ کی صفت کو اس طرح بیان فرمایا الیین یتبعون الرسول النبی الامی جو لوگ اتباع کرتے ہیں ایسے شخص کی جو رسول ہے جو نبی ہے اور نبی بھی کیسا امی امی کس کو کہتے ہیں لا یقر ولا یقتب جو نہ لکھ سکے نہ پڑھ سکے اس بات کو اللہ تبارک و تعالی نے اس طرح بیان فرمایا اما کن تتلو من قبله من کتابی ولا تخت ہو بھی امین المبتلون اے ہمارے رسول نہ تو آپ اپنے داہنے ہاتھ سے لکھ سکتے ہیں اور نہ کوئی تحریر آپ پڑھ سکتے ہیں آپ تو امی ہیں اگر آپ لکھ سکتے آپ پڑھ سکتے تو باطل پرستوں کے شبہ ہوتا کہ ارے یہ پڑھا لکھا ہے اپنی طرف سے یہ باتیں بنا لے رہا ہے یہ بات وہ اپنی طرف سے گڑھ کر پیش کر رہا ہے لیکن آپ تو کبھی اسکول نہیں گئے آپ کو کوئی استاز نہیں ہے اور اتنی اعلیٰ درجے کی باتیں آپ پیش کرتے ہیں در حقیقت آپ کا امی ہونا ہی آپ کے رسول ہونے کی دلیل ہے ناظرین اکرام بڑی حیرت کی بات ہے کہ کوئی آدمی اگر پڑھا لکھا نہ ہو تو لوگ اس کو حکارت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں کہ یہ آدمی ان پڑھ ہے یہ آدمی پڑھا لکھا نہیں ہے تو جو چیز یعنی امیت دوسرے لوگوں کے حق میں بری ہے یہی صفت صفت امیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں دلیل رسالت ہے یہ بڑی حیرت انگیز بات ہے آپ کا امی ہونا آپ کے رسول ہونے کی دلیل ہے تو آپ نے حضرت جبرائیل سے کہا یا جبرائیلو انی بویستین میں ایسی امت کی طرف بھیجا گیا ہوں جو امی ہے چند لوگ ایسے ہیں جو تھوڑے پڑھے لکھے ہیں اور ان میں بھی منہم الجوز بوڑھیائے ہیں وہ القبیر بوڑھے ہیں و ہیں بچے ہیں ولجاریہ بچیاں ہیں اور ایسے لوگ بھی ہیں وہ رجالدی لم یاقرا کتاب ان ایسے لوگ بھی ہیں جن لوگوں نے کبھی کوئی کتاب پڑھی ہی نہیں یہ لوگ اس کتاب کو کیسے پڑھیں گے تو حضرت جبرائیل نے جواب دیا یا محمد اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان القرآن انزل على سبات قرآن سات حروف کے اوپر نازل ہوا ہے ناظرین کرام آپ یہ پوچھیں گے کہ قرآن سات حروف پر نازل ہوا اس کا کیا مطلب ہے لوگوں نے اس کے بہت سارے مطالب بیان کیے ہیں لیکن سب سے بہتر بات یہ ہے کہ قرآن سات حروف پر نازل ہوا ہے یہ ہے کہ جس طریقے سے مختلف مقامات کے ایکسنٹس لہجے اور حروف کو اور لفظ کو ادا کرنے کا طریقہ مختلف ہوتا ہے مثلا آپ ساؤتھ میں چلے جائیے حیدرآباد کی طرف چلے جائیے تو وہ قاف کو خے بولتے ہیں یہاں تک کہ تکبیر میں یہ سنا گیا جماعت کے لیے جو تکبیر کہی جاتی ہے اس میں قد قامتی صلاح قد قامتی صلاح کی جگہ خد خامت صلاح خد خامت صلاح کہتے ہیں یعنی قاف کا تلفظ وہ خے کے ساتھ کرتے ہیں لیکن جب لکھا جائے گا تو کاف کے ساتھ ہی لکھا جائے گا لیکن ان کا جو ایکسنٹ ہے ان کا جو لہجہ ہے وہ کاف کو خے بولنے کا ہے قد قامتی سلاد کی جگہ وہ قد قامتی صلات بولتے ہیں اسی طریقے سے کچھ لوگوں کے دانت ٹوٹے رہتے ہیں قرآن پڑھتے وقت کسی لفظ کا تلفظ صحیح سے ان سے ادا نہیں ہو پاتا اور قرآن کا تلفظ لفظوں کا تلفظ غلط ہو جاتا ہے اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قرآن حکیم کو سات طریقے پر نازل فرمایا سات حروف پر نازل فرمایا اسی طریقے سے کوکن ایریے میں آپ چلے جائیے تو وہاں پر زال کو جھال بولتے جھال بہت سارے لوگ زال کا تلفظ زال کرتے ہیں تو یہ سات حروف پر نازل ہونے کا مطلب یہ ہے کہ لکھا تو جائے گا ایک ہی انداز سے لیکن اگر کسی تکلیف کی وجہ سے آدمی تلفظ کرنے میں قرآن کے کسی لفظ کے اگر کوئی ایکسنٹ کی غلطی کرتا ہے تو یہ معفو انہو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اوپر گرفت نہیں کرے گا تو یہ مطلب ہے قرآن حکیم کے سات حروف پر اترنے کا ویسے جہاں تک کتابت کا معاملہ ہے کتابت جو کی گئی ہے وہ لغت قریش کے اوپر کی گئی ہے دلیل دلیل یہ حدیث پاک وان انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ دعا زید بن ثابت و ابد اللہ وسعيد بن الآسي وعبد الرحمن بن الحارس ابن حشام رضي الله تعالى عنهم أجمعين فنسخوها في المصاحف وقال عثمان رضي الله تعالى عنه للرهة القرشيين الثلاثة إذا اختلفتم أنتم وزيد بن ثابت في شيء من القرآن فاكتبوها بلسان قريش فإنما نزل بلسانهم ففعلوا ذلك رواح البخاری فی کتاب المناقب امام بخاری رحمت اللہ علیہ اس حدیث پاک کو ایسے کتاب المناقب کے اندر لائیں حضرت انس فرماتے ہیں کہ جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ ہوئے تو انہوں نے حضرت زید بن ثابت کو بلایا حضرت سعید بن آس کو بلایا حضرت عبداللہ بن زبیر کو بلایا حضرت عبدالرحمن بن حارث کو بلایا اور کہا کہ مساحف کے اندر اس طریقے سے لکھیں اور آپ نے تین قریشی جو لوگ تھے ان سے یہ کہا کہ تم میں اور زید بن ثابت میں قرآن حکیم کے کسی تلفظ میں اختلاف ہو تو اس کو قریش کی لغت میں لکھو قریش کی زبان میں لکھو اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہی کی زبان میں قرآن حکیم کو نازل کیا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس طریقے سے بھی قرآن حکیم کی حفاظت فرمائی ایکسنٹ کو اور لہجے کو تو مختلف ہو جانے پر گرفت نہیں فرمائی اس کی اجازت دی مگر جہاں تک کتابت کی بات تھی اسے لغت قریش کے اندر لکھوا دیا تاکہ قیامت تک یہ کتاب اپنے الفاظ کے اعتبار سے بھی محفوظ رہے ناظرین کرام عظمت قرآن کے موضوع پر گفتگو جاری ہے انشاءاللہ اگلے اپیسوڈ میں اسی عنوان کے ساتھ ہم آپ کے سامنے حاضر ہوتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ